बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि कल हमने आपको खबर दी कि जिस तरह से एक फेक न्यूज़ जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड किया जा रहा था कि पाकिस्तान ने भारत का जो है वो एक जदीद जंगी त्यारा जो है वो उसको मार गिराया। लेकिन नाज़रीन, उस खबर में तो सदाकत नहीं थी, लेकिन भारत ने पाकिस्तान को बिल्कुल नाउम्मीद नहीं किया, बल्कि भारत ने अपना ही तैयारा तबाह ज़रूर किया है। जी हाँ नाज़रीन, भारत का जैगुआर तैयारा जो है वो तबाह हुआ है, जंगी तैयारा है। ये कहाँ पे और किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन जो है वो खबरें हैं वो भी आप जानेंगे आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुज़ारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीडियोज़ को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी, लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर दोनों तरफ हाई अलर्ट है। सूरत हाल ये है कि बटल सेक्टर के अंदर जो भारत ने 2 दिन पहले यानी ईद के सेकंड डे जो दरअंदाजी की थी उस पर उसे बड़ा तसल्ली बख्श जवाब दिया गया है और उस जवाब के बाद उसने मकबूजा कश्मीर के अंदर कश्मीरियों के ऊपर जुल्म जो है वो ढाना शुरू कर दिया है। और वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं कि जहाँ पे कश्मीरियों में तकरीबन 3 लोग जो हैं उनको शहीद किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत के हवाले से जो कल हमने आपको खबर दी थी कि सोशल मीडिया के ऊपर मूव होने वाली खबर जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारे ने भारत के एक जदीद तैयारे को तबाह किया है। लेकिन नाज़रीन, उस खबर में कोई सदाकत नहीं थी। अलबत्ता एक खबर जो है वो रात को ज़रूर आई और वो खबर ये थी कि भारत का एक जैगुआर तैयारा जो है ये नाज़रीन तबाह हो गया है। नाज़रीन, भारत का ये जैगुआर तैयारा आप यूँ कह लीजिए कि भारत का जितना भी फ्लीट है उसके अंदर बड़ा नुमायाँ किरदार अदा करने वाला तैयारा है और इसमें नाज़रीन ये जो जमुनानगर का इलाका है गुजरात में, वहाँ पर ये तबाह हुआ है और बताया जा रहा है कि जो पायलट है वो सेफ़ली उसने इजेक्ट किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत के पायलट्स या फिर भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम या फिर भारत की जो फ़ौज है वो क्या इतने मजबूत असाब की मालिक नहीं है कि जैसे ही कोई क्रूशल हालात होते हैं, जैसे ही कोई मामलात कशीदा होते हैं, तो ऐसे में भारतीय पायलट जो हैं वो हवास खो बैठते हैं। सूरत हाल नाज़रीन ये थी कि आपको 27 फरवरी का वो दिन याद होगा कि जब पाकिस्तान ने इनका जंगी तैयारा मार गिराया, तो अभिनंदन को पकड़ा। तो इसी दौरान एक और इंसिडेंट हुआ जिसमें भारत के एयर डिफेंस सिस्टम ने अपने ही जो एक हेलीकॉप्टर को मार गिराया और नाज़रीन उसको पाकिस्तान का तैयारा समझा और उस हेलीकॉप्टर को तबाह किया जिसमें इनके एयरफोर्स के हाई ऑफिशियल्स जो हैं वो मौजूद थे। यानी कि जो अपकमिंग इनके एयर चीफ मार्शल थे वो उसमें सवार थे और उसमें और उनके बड़े अहम तरीन ऑफिसर थे जिनको मार दिया गया। और उसके बाद नाज़रीन आपको पता है कि जनरल बिपिन रावत के साथ क्या हुआ। जनरल बिपिन रावत जो है वो भी आपको पता है फ़िज़ाई हादसे में मारे गए और उसकी तहकीकात में भी ये चीज़ें पता चली कि वहाँ पर भी मुमकिन तौर पे उसे हिट किया गया था। तो नाज़रीन, ये जो तमाम तर चीज़ें चल रही हैं ये इस तरफ इशारा करती हैं कि भारत की जो प्रोफ़ेशनलिज़्म है ख़ास तौर पे एयर फ़ोर्स के अंदर वो नापैद है। आप अंदाज़ा लगाइए कि 2025 के स्टार्ट से लेकर अभी तक आप देखें कि इसके 2 जैगुआर जंगी तैयारे वो तबाह हुए हैं और 1 हेलीकॉप्टर वो तबाह हुआ है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत की जो कैपेबिलिटी है वो क्या है। मुतअद्दिद मर्तबा तो नाज़रीन भारत के जो जंगी तैयारे हैं उनको आबादियों के ऊपर जो है वो भारतीय पायलट्स ने छोड़ दिया और खुद वहाँ से इजेक्ट कर दिया। इसमें कुछ टाइम पहले जो बच्चों की एक स्कूल वैन है उसके करीब जंगी तैयारा गिरा और आग लगी उसमें और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे कैजुअलिटीज़ भी हुई थी। तो ये जो भारत के पायलट्स हैं उनकी ट्रेनिंग के हवाले से बहुत बड़े-बड़े सवालात हैं और नाज़रीन शायद इसी वजह से जो दुनिया के जदीद तरीन ममालिक हैं
وہ اب بھارت کو جنگی طیارے دینے میں کافی زیادہ مطلب باوجود اس کے کہ ان کی جانب سے بڑی ڈیلیں دی جاتی ہیں، لیکن وہ ان کو اپنے جنگی طیارے دینے سے کتراتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں تک کہ ناظرین جو بھارت کا رافیل بنانے والا طیارہ ہے، فرانسیسی کمپنی جو ہے، اس نے کہا تھا جی کہ ہمارے جو جنگی طیارے ہیں ان کو تیجاس کے ساتھ آپ نہیں اڑائیں۔ تیجاس کے ساتھ اگر آپ اڑائیں گے تو اس کے بعد جو نقصان ہوگا اس کا ذمہ دار آپ خود ہوں گے، اور پھر ہم آپ کو مزید جنگی طیارے فراہم بھی نہیں کریں گے۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ناظرین کہ امریکہ نے ان کو جو تیجاس طیارے یہ بنا رہے ہیں ان کو ان کے نیا طیارہ جو انہوں نے بنانا ہے اس کے لیے جو جیٹ انجنز ہیں وہ دینے سے انکار کر دیا۔ تو بھارت جو ہے وہ ناظرین آپ کو دیکھیں تو مجموعی طور پہ جو اس طرح کے حالات ہوتے ہیں اس میں حواس باختہ ہو جاتا ہے، اسے سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ کرے تو کیا کرے۔ تو ایسی ایئر فورس جو ہے وہ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک پروفیشنل ایئر فورس کا کیسے مقابلہ کر سکتی ہے۔ آپ 27 فروری کے دیکھیں نا کہ پاکستان نے کس طرح سے ان کو ایک چکمہ دیا، اور جیسے پاکستان نے ٹارگٹس کو لاک کیا پھر یہ بھاگے پاکستان میں، پھر ابھینندن کا جو ریڈار سسٹم اس کو جام کر دیا گیا، تو پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر اس کو مار گرایا گیا۔ یہ پوری پلاننگ کے تحت ہوا تھا، تو کیا ان کی ایئر فورس کی اس طرح سے ٹریننگ نہیں کی جاتی؟ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ابھی یہ بھی خبریں چل رہی تھی کہ پاکستان جو ہے اس نے اپنا جو لیزر ٹیکنالوجی سسٹم ہے اس کے ذریعے، یعنی الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے اس کے ذریعے جیگوار طیارے کو گرایا۔ اس میں حالانکہ سچائی نہیں ہے، اس میں کوئی مطلب اس حوالے سے خبریں نہیں آ رہی، لیکن سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا ہے کہ ایسا وہ بے لگام گھوڑا بن چکا ہے کہ کوئی بھی خبر تصدیق کیے بغیر یوں یوں کر کے اس کو کانسپریسیز جو ہے اس کو پھیلانا شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ جام نگر کے اندر بھارت کا یہ جنگی طیارہ تباہ ہوا ہے، جس کے بعد بھارتی ایئر فورس جو ہے اس کو تو یقیناً وہ ویسے بھی ڈر رہی ہوگی پاکستانی سرحدوں کے قریب آنے کے لیے، لیکن پاکستانی شاہین اس وقت ناظرین لائن آف کنٹرول کے قریب جنگی پروازیں کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں، اور دشمن کو میسج دیا جا رہا ہے کہ کبھی بھی اس طرح کی جرت مت کرنا جیسے تم نے مس ایڈونچر 2019 میں کرنے کی کوشش کی تھی، ادروائز پھر ہم تمہیں چائے پلانے کے لیے تیار ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، بھارت کی جو چکن نیک ہے اس پہ قبضہ کرنے کے لیے جو بنگلہ دیش کے پرائم منسٹر نے اپنے اظہار خیال کیا، تو اس کے بعد اس وقت وہاں پہ بڑی صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ بھارتی تجزیہ نگار ہے میجر گورو، اور میجر گورو والے جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، اس نے کہا جی اپنی فوج کو لائیں اور چکن نیک جو ہے مکمل طور پہ جو ہے وہ جو نیپال کا علاقہ ہے اس کے بعد بنگلہ دیش کا علاقہ ہے، تو وہاں پہ آ کے لا کے آپ اپنی پوری بریگیڈ جو ہے وہ اس کو ڈپلائے کر دیں، اور دیکھیں پھر کوئی بھارت کا کیا کر سکتا ہے۔ تو چائنا جو ہے وہ بھی تیار ہے اس وقت، اور ناظرین نے یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کی یہ جو معصوم سی خواہشیں ہیں نا کہ یہ وہاں پہ اتنی فوج لا کے 15,000 ٹروپس کو بٹھا دیں گے تو 20,000 ٹروپس کو بٹھا دیں گے، ایسا پاسبل نہیں ہے، کیونکہ جو وہاں سے بیس کیمپ ہے ان کا وہ بہت دور ہے، تقریباً 1600 کلومیٹر دور ہے، اور وہاں تک پہنچتے پہنچتے شاید ان کو جو ہے وہ بہت ٹائم لگ جائے، اور اس دوران ان کا بہت کچھ نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین اس وقت منی پور، ناگالینڈ، یہ دونوں بڑی ریاستیں اس وقت بالکل آزادی کے قریب ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پہ آزادی کا اعلان کر دیا ہے۔ اب آگے جو ہے وہ دیکھیے کہ معاملات کس طرف بڑھتے ہیں، بظاہر گیم جو ہے وہ بھارت کے ہاتھ سے نکلتی ہوئی دکھائی۔ اور ناظرین یہاں پہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ بولان میں بلوچستان کے اندر پاکستانی سیکیورٹی چیک پوسٹ کے اوپر دہشت گردوں نے حملہ کرنے کی ناکام کوشش کی ہے، اور اس کوشش میں دہشت گردوں کی بہت بڑی تعداد کو افواج پاکستان نے جہنم حاصل کیا ہے۔ بی ایل اے اور بی ایل ایف کی یہ دہشت گرد، اب ناظرین یہ بالکل بھی اس میں کوئی ابہام نہیں رہا کہ بی ایل اے یا بی ایل ایف الگ الگ ہیں، یہ ساری کی ساری ایک ہی جماعت کا حصہ ہے، ایک ہی ان کا مقصد ہے، اور یہ سارے کے سارے پاکستان مخالف بھارت سے اس وقت ٹریننگ بھی لیتے ہیں، پیسہ بھی لیتے ہیں، اور پاکستان کے خلاف یہ گھرونہ جو منصوبہ ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ناظرین ان کے منصوبے تو ناکام ہو رہے ہیں، لیکن جو منی پور اور ناگالینڈ ہے، 7 سسٹر ریاستیں ہیں، وہاں پہ گیم آن ہے۔ ان قریب آپ کو بہت بڑی بڑی خبریں ملنے والی ہیں۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔